Assalamualaikum students. I hope you all will be fine. I am Asya Jafar and I will teach you Pakistan studies. Today we will discuss the elements of ideology of Pakistan, second and third element. Second is pillar of Islam and third is rule of law. ठीक है. Before discussing these elements, we will see that what are the elements of ideology of Pakistan. There are 5 elements. First one is beliefs, second pillar of Islam, third rule of law, fourth equality and brotherhood, and fifth and last is justice and equity. In previous lecture we have discussed beliefs. ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने beliefs किया था अबाउट पिलर्स ऑफ इस्लाम एंड रूल ऑफ लॉ. आज हम पिलर ऑफ इस्लाम को यानी कि इस्लाम के अरकान को, रूल ऑफ लॉ और कानून की हुक्मरानी को डिस्कस करेंगे. लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस पिलर्स ऑफ इस्लाम. पिलर्स इस्लाम के अरकान. देखिए स्टूडेंट्स, जिस तरह किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए पिलर्स की ज़रूरत होती है, इसी तरह से दायरा इस्लाम में दाखिल होने के लिए भी कुछ पिलर्स हैं. इनको फॉलो करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. ठीक है, अगर हम इनको फॉलो नहीं करते तो हम दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं होते. देयर आर 5 पिलर्स. फर्स्ट वन इज़ तौहीद एंड रिसालत, सेकंड नमाज, थर्ड ज़कात, फोर्थ सोम फास्टिंग यानी कि रोज़ा रखना, एंड फिफ्थ एंड लास्ट इज़ हज. दीज आर द 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम. ठीक है स्टूडेंट्स, इसका आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है. राइट द नेम्स ऑफ द पिलर्स ऑफ इस्लाम. हाउ मैनी पिलर्स ऑफ इस्लाम आर. ठीक है, तो इसके आपने अगर आ जाता है उनके नेम लिखने हैं तो आपने पांचों के नेम लिख देने हैं. अगर आपसे पूछा जाए हाउ मैनी पिलर्स ऑफ इस्लाम आर, इसका आंसर है 5 पिलर्स. ठीक है, और आपको इस तरह से भी एमसीक्यूज आ सकता है. नमाज इज़ द पिलर ऑफ इस्लाम डैश फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ. इस तरह से भी आ सकता है विच इज़ द थर्ड और फोर्थ पिलर ऑफ इस्लाम. ठीक है, इस तरह से आपको एमसीक्यूज आ सकते हैं. अब हम इन सब पिलर्स को वन बाय वन डिस्कस करते हैं. First of all is belief. Belief in तौहीद एंड रिसालत इज़ द फर्स्ट पिलर ऑफ इस्लाम. ठीक है, यानी कि तौहीद और रिसालत जो है वो इस्लाम का पहला रुकन है. तौहीद मीन्स कि अल्लाह ताला को एक मानना, इस बात पे यकीन रखना कि अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं, कोई भी चीज़ उसके इल्म से बाहर नहीं, और वो हर चीज़ का खालिक व मालिक है. रिसालत मीन्स दैट इस बात पे यकीन रखना कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हैं, और आपके बाद कोई भी नबी या रसूल नहीं आएगा, और आप पर नाज़िल होने वाली किताब कुरान मजीद भी आखिरी किताब है, इसके बाद कोई किताब नहीं आएगी. ये था हमारा बिलीफ इन तौहीद एंड रिसालत. ठीक है, ये था हमारा फर्स्ट पिलर ऑफ इस्लाम. एंड द सेकेंड पिलर ऑफ इस्लाम इज़ नमाज, प्रेयर. ठीक है, यानी कि नमाज अदा करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है. ये अहम इबादत है और ये फ़र्ज़ इबादत है, इसको किसी भी हालत में नहीं छोड़ सकते. ये हर एक पर फ़र्ज़ है. 10 साल की उम्र के बाद हर बालिग मुसलमान मर्द और औरत पर नमाज फ़र्ज़ है. इवन कि यहाँ तक कहा गया है कि अगर आप बैठकर नहीं नमाज अगर आप खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते तो बैठकर पढ़ लें. अगर बैठकर भी नहीं पढ़ सकते लेटकर पढ़ लें, इशारों से पढ़ लें, लेकिन किसी भी हालत में इसकी माफ़ी नहीं है. आपने हर हालत में नमाज अदा करनी है, जैसा कि सूरत निसा की आयत नंबर 103 में है. बेशक नमाज मोमिनों पर पाबंदी वक्त के साथ फ़र्ज़ है. अब ये नहीं है कि ठीक है आपने कहा कि नमाज फ़र्ज़ है हमने नमाज पढ़ ली, बिल्कुल भी ऐसे नहीं. इसको वक्त की पाबंदी के साथ फ़र्ज़ करना है, इसको वक्त की पाबंदी के साथ अदा करना है. जब नमाज का टाइम हो उसी वक्त आपने नमाज अदा करनी है. ठीक है, ये बहुत अहम इबादत है. ये था हमारा सेकंड पिलर ऑफ इस्लाम. एंड द थर्ड पिलर ऑफ इस्लाम इज़ ज़कात. ठीक है, इस्लाम का जो थर्ड पिलर है वो ज़कात है. ज़कात क्या है? ये ज़कात इज़ अ फाइनेंशियल वर्शिप. ज़कात एक माली इबादत है. जो नमाज है वो फ़िज़िकल वर्शिप यानी कि वो बदनी इबादत है, और जो ज़कात है ये माली इबादत है. देखिए स्टूडेंट्स, ज़कात के ज़रिए क्या होता है कि हमारी वेल्थ जो होती है वो सर्कुलेशन में रहती है, माशरे के गरीब तबका तक पहुँच जाती है, गरीब लोगों तक पहुँचती है.
ٹھیک ہے. لیکن اسٹوڈنٹس آج کل کی جو ماڈرن تھیری ہے وہ بھی یہی کہتی ہے کہ ایسی سوسائٹی جہاں پہ زکوٰۃ جہاں پہ جو ویلتھ ہے کچھ لوگوں کے پاس ہے، یعنی کہ جو امیر ہے وہ امیر ہوتے جائیں اور غریب غریب ہوتا جائے، تو اس طرح سے وہ سوسائٹی تباہ ہو جاتی ہے. یہ بات ہمیں ماڈرن تھیری اب بتا رہی ہے، لیکن ہمارے مذہب نے 1450 سال پہلے ہمیں یہ بات بتا دی تھی کہ زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے جو کہ صاحب استطاعت ہو. ٹھیک ہے، زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے، اور زکوٰۃ ادا کرنے سے ہماری ویلتھ ہے جو سرکولیشن میں رہتی ہے اور معاشرے کے غریب افراد تک پہنچ جاتی ہے. یہ تھا ہمارا تھرڈ پلر آف اسلام، زکوٰۃ. اینڈ دا فورتھ پلر آف اسلام از صوم، یعنی کہ فاسٹنگ. لائک ادر ایکٹ آف ورشپ، صوم از دا بیسٹ ایکسپریشن آف ڈیوٹی اینڈ از دا مین آف کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس سے انسان اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو جاتا ہے. دیکھیے اسٹوڈنٹس، اب جو سب سے زیادہ ہم جو عبادت کرتے ہیں وہ ہم رمضان میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ روزہ رکھنے سے ہم اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو جاتے ہیں. یہ تھا فورتھ پلر. اینڈ دا ففتھ اینڈ لاسٹ پلر آف اسلام از حج. حج از دا ففتھ پلر آف اسلام وچ از obligatory فار obligatory فرض، یعنی کہ یہ فرض ہے صاحب استطاعت مسلمان پر حج ادا کرنا فرض ہے. اگر کوئی حج کی استطاعت رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ زندگی میں ایک بار ضرور حج کریں. The call of Allahumma labbaik, Almighty Allah, I am present on the occasion of Hajj is an example of unity and brotherhood. ٹھیک ہے، حج کے موقع پر تمام لوگ ایک ہی آواز میں کہتے ہیں اللہم لبیک. کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں امیر ہوں میں نے بعد میں بولنا ہے، تم غریب ہو تم نے میں امیر ہوں میں نے پہلے بولنا ہے، تم غریب ہو تم نے بعد میں. ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا. اور یہ چیز کس بات کو شو کرتی ہے؟ مسلمانوں کی یونٹی کو، بردرہڈ کو، بھائی چارے کو. تمام مسلمان برابر ہیں. ٹھیک ہے، حج کے موقع پر ہمیں اس بات کی اگزامپل ملتی ہے جو کہ ہمیں دنیا میں کہیں بھی نہیں ملتی. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، یہ تھے ہمارے 5 pillars آف اسلام. اینڈ اٹ واز دا سیکنڈ ایلیمنٹ آف آئیڈیالوجی آف پاکستان. نو تھرڈ ایلیمنٹ آف آئیڈیالوجی آف پاکستان از رول آف لا، یعنی کہ قانون کی حکمرانی. دا رول آف لا از دا بیسک کریکٹرسٹک آف اسلامک سسٹم. ٹھیک ہے، اسلامک سسٹم کی جو بہت بڑی خوبی ہے وہ قانون کی حکمرانی ہے. اینڈ دا بیس آف دس کانسیپٹ از دیٹ آلمائٹی اللہ از دا مین اینڈ بیسک سورس آف لا. ٹھیک ہے، جو لا کا جو مین اینڈ بیسک سورس ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے، اٹ از بیسڈ آن دا آئیڈیا دیٹ آلمائٹی اللہ از دا سورس آف لا. اینڈ دا بیسس آف لا از دا ہولی قرآن اینڈ سنہ، یعنی کہ جو اس لا کی بیسس ہے وہ ہولی قرآن ہے، سنہ ہے یعنی کہ سنت ہے. اس کو یعنی کہ کوئی بھی اگر فیصلہ کرنا ہے تو قرآن و سنت کی روشنی میں کرنا چاہیے. اور جو ہماری اسلامک سوسائٹی ہے یہ کس پہ بیس ہے؟ ایکویلٹی پہ، یعنی کہ برابری پہ یہ بیس کرتی ہے. دیکھیں کیسا کہ کنگ ایز ویل ایز سلیوز آر ایکول بیفور دا لا. کوئی بھی بادشاہ ہو یا غلام ہو، امیر ہو، مرد ہو یا عورت ہو، دیہاتی ہو یا شہری ہو، یعنی کہ اسلام کی نظر میں سب برابر ہیں، کوئی بھی کسی سے چھوٹا یا بڑا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اٹ کین بی سیڈ دیٹ دیر از اے اسپرٹ آف ڈیموکریسی ان دا اسلامک سسٹم. اسلامک سسٹم میں ڈیموکریسی ہے، یہ ایک جمہوری نظام ہے. لیکن اسلامک ڈیموکریٹک سسٹم اینڈ ماڈرن ڈیموکریٹک سسٹم میں تھوڑا ڈفرینس ہے. جو ماڈرن ڈیموکریسی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ عوام کے لیے ہوتی ہے، عوام کے ذریعے سے ہوتی ہے، یعنی کہ زیادہ لوگ اکثریت جس بات پہ متفق ہوتی ہے، جس بات کو سپورٹ کرتی ہے وہ لا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا ہوگی؟ یہ ہوگی ماڈرن ڈیموکریسی. لیکن جو ہماری اسلامک ڈیموکریسی ہے اس میں ایکویلٹی بھی ہے. ٹھیک ہے، لوگوں کو ان کے رائٹ بھی مل رہے ہیں. لیکن اس میں کیا ہے کہ اس میں جو سب سے زیادہ طاقت ہے، جو پاورفل ہے وہ اللہ المائٹی ہے. اللہ تعالیٰ نے جو بھی کہہ دیا کوئی بھی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، اور قرآن و سنت کی روشنی میں ہی فیصلے کرنے چاہیے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک رول آف لا. رول آف لا دا تھرڈ پلر، دا تھرڈ ایلیمنٹ، اینڈ دا پلر آف اسلام از دا سیکنڈ ایلیمنٹ. Thank you so much.